औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका मेज़बान सैयद रिज़वान नफ़ी आज एक अहम प्रोग्राम की सीरीज़ लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। प्रोग्राम की जो सीरीज़ है उसका जो उन्वान है, जो टॉपिक है, इस्लाह नफ्स। इस हवाले से मुसलसल यहाँ पर सीरीज़ पर गुफ्तगू होगी, जिसमें मुतअद्दिद चीज़ों के बारे में ज़िक्र किया जाएगा और साथ ही साथ रूह की बीमारियां और उनका इलाज। इस हवाले से ये पूरी सीरीज़ का टॉपिक रहेगा, जिसमें अलग अलग तरह के सवालात और चीज़ें आप तमाम की खिदमत में पेश की जाएंगी। आज इस प्रोग्राम का हम आगाज़ करेंगे और सबसे पहले तो हम चलेंगे हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद फैज़ अब्बास मशहदी साहब क़िबला, जो इस सीरीज़ में मेरे साथ रहेंगे और रूह की बीमारियों का इलाज और इस्लाह नफ्स के हवाले से यहाँ पर गुफ्तगू होगी। तो आइए उनकी खिदमत में चलते हैं और उनका खैर मक़दम करते हैं। क़िबला अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़िबला, जैसा कि अभी आपने ज़िक्र जो हमने किया वो आपने सुना कि जो सीरीज़ है उसका जो मेन हम लोगों का उन्वान है, या फिर जो इसमें इस्लाह नफ्स क्या होता है, कैसे किया जाता है और इसमें इंसान अपनी ज़िंदगी को कैसे उसमें चेंजेस आ सकते हैं, कुछ चीज़ें जो हमें इस्लाम बताता है तो किस तरह हम उसको फॉलो कर सकते हैं, और साथ में जो रूह है उसको पाक करना बेइंतहा ज़रूरी है कि अगर हम उसी को पाक नहीं करेंगे तो हमारा हर अमल जो है वो काबिल क़बूल नहीं होगा। तो हमें अपने रूह की कैसे इस्लाह करना है और कैसे बहुत सारे इस्लामी जो तौर तरीक़े हैं उस पर चल कर अमल करना है। तो सबसे पहले हम चाहेंगे कि आज हम लोग के जो सीरीज़ है इसका जो उन्वान है, टॉपिक है, रूह की बीमारियों के हवाले से इसका आगाज़ करें और जो हमारे व्यूअर्स हैं, जो नाजरीन हैं, उनको बताएं कि आखिर इस प्रोग्राम का मकसद क्या है और ये किस लिए हम लोग लोगों तक पेश कर रहे हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन अम्मा बाद। खूबसूरत सीरीज़ लेकर आप हाज़िर हुए हैं। खुदावंद आलम आपकी इस काविश को कबूल करे, इसलिए कि इंसान जब तक अपनी बीमारियों के बारे में मुतवज्जे नहीं होगा तो उसके मुआलजे के रास्तों को भी नहीं तलाशेगा। आम तौर पर हम ये देखते हैं कि इंसान अपने जिस्म को लेकर तो बहुत संजीदा होता है कि उसको क्या मरज़ है, कौन सी बीमारी है, किन चीज़ों से परहेज़ करे कि उसका जिस्म सही और सालिम रहे। हत्ता हम देखते हैं कि नौजवानों के अंदर और जवानों के अंदर जिस्म को बनाने की जो मोहब्बत पाई जाती है, उसमें अपनी सुबह की नींद कुर्बान करते हैं, जिम में जाते हैं और अपना वक्त सर्फ करते हैं, अपनी ताकत सर्फ करते हैं। क्यों? क्योंकि वो मुतवज्जे हैं इस बात की तरफ कि हमारा जिस्म बीमार ना हो, हमारा जिस्म सही और सालिम रहे। जहाँ एक तरफ इंसान अपने जिस्म की सेहत के ऊपर इतना ध्यान देता है, वहीं उसे ये भी समझना चाहिए कि खुदावंद आलम ने इंसान को जानवरों से मुमताज बनाया है। जानवरों के अलावा है इंसान। अगर इंसान सिर्फ अपने जिस्म के मुतालिक फिक्र करता रहे तो फिर एक आम इंसान में और जानवर में क्या फ़र्क रह जाता है? क्योंकि जानवर भी अपने जिस्म के मुतालिक सोचता है कि उसका जिस्म भूखा है तो उसको ग़िज़ा चाहिए, उसका जिस्म आराम तलब करता है तो उसको नींद की ज़रूरत पड़ती है। अगर हम उसी तरह से सिर्फ जिस्म की ज़रूरतों को पूरा करते रहेंगे तो हम हैवान जैसे हो जाएंगे। जबकि इंसान को परवरदिगार ने जिस्म के साथ एक रूह अता की है कि ये वही रूह है कि जिसका ताल्लुक डायरेक्ट खुदावंद मुताल से है। जब परवरदिगार ने ये चाहा कि हज़रत आदम को अपना खलीफा और जानशीन बनाए तो उसने एक मलक को भेजा, जो रवायात हैं हमारे यहाँ, वो ज़मीन से मिट्टी लेकर पहुंचा, उस मिट्टी से हज़रत आदम के जिस्म को बनाया गया, मुजस्समे को बनाया गया। फिर परवरदिगार कहता है वनफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही, यानी फिर उस जिस्म में परवरदिगार ने अपनी रूह को दाखिल किया। अपनी से मुराद ये नहीं है कि खुदा न खास्ता खुद की नहीं है, हाँ माज़अल्लाह, ये मतलब नहीं होता कि अल्लाह ने अपना हिस्सा दाखिल कर दिया हो। यानी परवरदिगार यहाँ कहना चाहता था कि मिट्टी जमीन से आई थी लेकिन जो रूह है वो परवरदिगार की तरफ से आई है। लिहाजा इंसान के पास एक मादी जिस्म है और एक इलाही रूह है, और जब जिस्म और रूह आपस में मिलते हैं तो इनके मिलने की वजह से रूह के ऊपर कुछ असरात तारी होते हैं, कुछ कैफियत तारी होती है।
اس کیفیت اور ان اثرات کے بعد اس روح کو ہم ایک دوسرے نام سے یاد کرتے ہیں جس کا نام ہوتا ہے نفس. یعنی ایک ہمارے پاس جسم ہے، ایک ہمارے پاس روح ہے. جب تک یہ جدا ہے، یہ جسم کا نام جسم رہے گا، روح کا نام روح رہے گا. لیکن جسم اور روح جیسے ہی آپس میں ایک ارتقاط کرتے ہیں، ایک کنیکشن پیدا ہوتا ہے ان میں، نفس ہو جائے گا یہ. حسن تم اب روح کو ہم کیا کہنے لگتے ہیں کہ نفس. اور اب جس کے پاس یہ جسم اور روح ہے اس کو ہم کہتے ہیں صاحب نفس. اور اگر آپ غور فرمائیں تو قرآن میں جب بات موت کی آتی ہے تو اللہ نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم جسموں کو موت دیتے ہیں. اس نے کبھی یہ بھی نہیں کہا کہ ہم روحوں کو موت دیتے ہیں. اس نے کہا کہ ہاں موت کا تعلق کس سے ہے؟ نفس سے. ہوتا کیا ہے کہ وہ جو ایک کیفیت طاری ہوتی ہے کہ جس کے بعد روح کو ہم نفس کہتے ہیں، جسم اور روح جیسے ہی جدا ہوتے ہیں وہ نفس تمام ہو جاتا ہے، وہ موت کا مزہ چکھ لیتا ہے. لہٰذا اس مقدمے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ انسان اگر اپنے جسم کی بیماری اور صحت کی طرف متوجہ ہے تو اسے روح کی صحت اور اس کی بیماری کی طرف بھی متوجہ ہونا ہوگا. اور اگر کوئی یہ کہے کہ نہیں ایسا نہیں ہے، ہمارے پاس صرف جسم ہے اور جسم ہی کی ہم کو دیکھ بھال کرنی ہے، تو اب میں مولا کائنات امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کا وہ فرمان آپ کو سنا دوں کہ جو توحید صدوق آیت اللہ شیخ صدوق علیہ الرحمہ کی جو کتاب بہت مشہور ہے توحید کے نام سے، اس میں آپ فرماتے ہیں قال امیر المؤمنین ان للجسم ستۃ احوال. فرماتے ہیں کہ جیسے جسم کے لیے 6 حالتیں ہوتی ہیں. الصحۃ والمرض، مرض یعنی جسم کبھی صحیح سالم ہوتا ہے، کبھی مریض ہوتا ہے. والموت والحیات، کبھی یہ جسم زندہ ہوتا ہے، اس وقت ہم زندہ بیٹھے ہیں، اور کبھی یہ جسم مر جاتا ہے، خاک ہو جاتا ہے قبر کے اندر جا کر. والنوم والیقظہ، اور یہ جسم کبھی سوتا ہے اور کبھی بیدار ہوتا ہے. مولا فرماتے ہیں جس طرح یہ جسم کی 6 حالتیں ہوتی ہیں، وَكَذَلِكَ الرُّوحُ، اسی طرح سے معاملہ روح کا ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ فَحَيَاتُهَا عِلْمُهَا، کہ اب یہاں روح کی زندگی اس کا علم ہے. یعنی انسان جب علم حاصل کرتا ہے، جو علم کو حاصل کرتا رہتا ہے اس کی روح زندہ رہتی ہے. لہٰذا ہمارے یہاں روایات میں آیا کہ مولا فرماتے ہیں کہ یا تو عالم ہو جاؤ یا متعلم ہو جاؤ. یا تو واقعی تم عالم ہو کہ لوگ تم سے قصب فیض کریں، اور اگر تم عالم نہیں ہو تو پھر تم کسی سے قصب فیض کرو، کیونکہ علم جب تک تمہارا تعلق علم سے رہے گا تمہاری روح زندہ رہے گی. فرمایا روح کی حیات کیا ہے؟ علم ہے. وَمَوْتُهَا جَهْلُهَا، اور روح کی موت کیا ہے؟ جہالت. انسان جس دن اپنے آپ کو عالم سمجھنے لگتا ہے کہ اب اسے کسی چیز کو حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور علم کو حاصل کر دینا چھوڑ دیتا ہے تو پھر وہ جہالت کا شکار ہوتا ہے، اور جس دن جہالت کا شکار ہوتا ہے اس کی روح کو موت آ جاتی ہے. پھر فرماتے ہیں مولا وَمَرْضُهَا شَكُّهَا، اور روح کے مرض کا نام کیا ہے؟ شک. انسان جب شک اور تردید میں مبتلا ہوتا ہے، یہ شک چھوٹا بھی ہو سکتا ہے، یہ شک بڑا بھی ہو سکتا ہے. ہم دیکھیے آج کے دور میں سائیکالوجی کی بات کریں اگر تو کتنے ایسے مریض دکھائی دیتے ہیں جن کو شک رہتا ہے. وہ پانی سے اپنا ہاتھ دھلتے ہیں تھوڑا سا، پھر تھوڑا سا اور بڑھاتے ہیں، پھر تھوڑا سا اور، کیونکہ وسواسی ہم ان کو کہتے ہیں، سائیکو. کیوں؟ کیونکہ ان کو شک ہوتا ہے کہ ہم پاک نہیں ہوئے، بار بار وہ اس عمل کو کرتے ہیں. تو شک یہاں سے شروع ہوتا ہے. اور سب سے بڑا شک کیا ہوتا ہے کہ جب وہ پروردگار کے وجود میں شک کرنا شروع کر دیتا ہے. پتہ نہیں خدا ہے یا نہیں ہے، معلوم نہیں قبر میں سوال ہوں گے یا نہیں ہوں گے، پتہ نہیں کہ پیغمبر نبی تھے یا ہمارے جیسے تھے. جب وہ ان چیزوں میں شک کرنے لگتا ہے تو فرمایا یہی روح کا مرض کہلاتا ہے. تو پھر اب جب مرض بتا دیا تو صحت کیا ہے، سلامتی کیا ہے روح کی؟ فرمایا صحتها یقینها، جب انسان یقین کی منزل میں وارد ہوتا ہے تو انسان کی روح صحیح سالم اور صحت مند کہلاتی ہے. یقین کس بات کا؟ جس چیز کا اس کے پاس اعتقاد ہے اس پر یقین ہو. اگر وہ موحد ہے تو اللہ پر یقین ہو، اس کے کاموں پر یقین ہو. یعنی پھر ہم کہیں کہ الہی راضی برضاک، میں تیری رضا پہ راضی ہوں. جب کوئی پروردگار کے اوپر پوری طرح سے یقین کرتا ہے تو اب اس کی روح کیا ہوتی ہے؟ صحیح اور سالم کہے جانے کے لائق ہے. وَنَوْمُهَا غَفْلَتُهَا، روح کی نیند کیا ہے؟ فرمایا غفلت. اگر انسان غافل ہو جائے، ہمارے یہاں روایات میں، قرآن میں، احادیث میں بار بار تاکید کی ہوئی ہے کہ غفلت کا شکار نہ ہو، غفلت کا شکار نہ ہو. اس لیے کہ اگر تم غافل ہو گئے اللہ سے، غافل ہو گئے قبر سے، غافل ہو گئے قیامت سے، تو پھر تم برائی کا شکار ہوگے اور یہی اس روح کی نیند بن جائے گا. وَيَغْزُهَا حِفْظُهَا، اور اس روح کی جو بیداری ہے کہ یہ جاگ رہی ہے یا نہیں، جس طرح ہمارا جسم جاگتا ہے، روح ہماری بیدار ہے یا نہیں،
تو پھر یہ دیکھو کہ یہ غفلت سے کتنا نکلا ہوا ہے، اس نے اپنے آپ کو کتنا محفوظ کر رکھا ہے، کس سے؟ جہنم کی آگ سے، اللہ کے عتاب سے اور اللہ کے عدل اور انصاف سے۔ اگر یہ 6 حالتیں ہماری روح کی ہیں تو ہمیں متوجہ ہونا ہوگا، جیسے ہم جسم کے متعلق بہت زیادہ دھیان دیتے ہیں اور خیال کرتے ہیں، اپنی روح کا بھی خیال رکھیں۔ اسی کو کہتے ہیں اگر ہم ان چیزوں کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں تو ہمارے نفس میں اصلاح پیدا ہوتی ہے اور یہی اصلاح نفس بن جاتی ہے۔ جی مولانا صاحب، جیسے کہ بڑی اچھی آپ نے گفتگو کی، اور جو اصلاح نفس کی بات ہے تو ابھی اس میں اور بھی بہت سارے سیریز میں باتیں آئیں گی کہ جن کو ہم شامل کریں گے تاکہ وہ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ کم سے کم اس سے استفادہ حاصل کریں، اور اپنے جو اصلاح نفس ہے، جو اپنی روح ہے، اس میں کس طرح سے وہ بہت ساری چیزوں کو شامل کر سکتے ہیں جو کہ بہت ابھی ان کو نہیں چیزیں معلوم تھیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کا یہ پروگرام یہیں پر ہم کو ختم کرنا ہوگا، اور کل اسی وقت انشاءاللہ ہم پھر حاضر ہوں گے آپ کے ساتھ اس پروگرام میں، اور بہت ساری چیزیں جو رہ گئی ہیں اس کو ہم شامل کریں گے۔ جناب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ تو یہ تو تھے حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا سید فیض عباس مشہدی صاحب قبلہ، جو پروگرام اصلاح نفس کے حوالے سے یہاں پر گفتگو فرما رہے تھے۔ اب اپنے میزبان کو دیے اجازت، اس امید کے ساتھ کہ کل اسی وقت آپ سے ہماری ملاقات ہوگی۔ آپ دیکھتے رہیے چینل۔ خدا حافظ۔